आप हमारे चैनल रोशनी के अफसाने को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके। और अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो इन्हें लाइक करें और कमेंट करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास एक नौजवान आया और दरख्वास्त की कि अल्लाह के नबी, मैंने सुना है कि आप तमाम जानवरों की बोलियां जानते हैं और जब ये जानवर आपस में बातें करते हैं तो आप उनकी बातों का मतलब खूब समझते हैं। आप ये फन मुझे भी सिखा दीजिए ताकि मैं भी जानवरों की बोलियां सुनकर खुदा की मार्फत हासिल कर सकूं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने नूरे बसारत से उस नौजवान के ज़हन में छुपी हुई असल बात देख ली और उससे कहा कि इस ख्याल खाम से बाज रह, इसमें बेशुमार खतरे पोशीदा हैं। जानवरों की बोलियां सीखकर खुदा की मार्फत हासिल नहीं होती, बल्कि इसके लिए खुदा ही की तरफ रजू करना पड़ता है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस नौजवान को बहुत समझाया। इंसान की फितरत है कि उसे जिस बात से मना किया जाए वो वही करता है। तो उसने बेहद खुशामद से कहा, ए पैगम्बर खुदा, मुझे इस बात से महरूम करना आपके लुत्फो करम और महरो मोहब्बत से बैद है। आपको हक ताला ने बड़ी सफात से नवाजा है और नूरे बसीरत बख्शा है। अगर आप मुझे जानवरों की बोलियों से आगाह न किया तो मेरा दिल हमेशा के लिए टूट जाएगा और मेरी मायूसी की कोई इंतहा न होगी। तब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने परवरदिगार आलम की बारगाह में अर्ज किया, या इलाही, तू बेनियाज है, तू ही बता मैं क्या करूं। अगर इसे जानवरों की बोलियां सिखा दूं तो ये बात इसके हक में नेक ना होगी, अगर ना सिखाऊं तो इसका दिल सदमे से चूर होता है। खुदावंद आलम ने हुक्म दिया कि ए मूसा, तुम उस नौजवान की ख्वाहिश को पूरा करो, क्योंकि हमारी सुन्नत है हम किसी की दुआ रद्द नहीं करते। ये हुक्म पाने के बावजूद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने सोचा कि एक बार फिर उस नौजवान को इस ख्याल से बाज रखने की कोशिश करूं। चुनाचे आपने उसे नहायत शीरी और नरम लहजे में समझाया कि खुदा ने इजाजत तो अता फरमा दी है और अब तेरी मुराद खुद ब खुद पूरी हो जाएगी, लेकिन तेरे हक में बेहतर यही है कि ये ख्याल जहन से निकाल दे और खुदा से डर, क्योंकि ये पट्टी शैतान ने तुझे पढ़ाई है। मुझे यकीन है कि तू सैकड़ों आफतों में फंस जाएगा और आखिर में सिवाय नदामत और पेशेमानी के कुछ खात नहीं आएगा। इस बात का उस नौजवान पर इतना असर हुआ तो वो कहने लगा, बहुत बेहतर है, मैं तमाम जानवरों की बोलियां सीखने के ख्याल को छोड़ देता हूँ, लेकिन कम से कम दो जानवरों की बोलियां तो जरूर सिखा दीजिए। एक उस कुत्ते की बोली जो मेरे मकान के दरवाजे पर पहरा देता है और दूसरा मुर्ग की बोली जो मेरे घर में पला हुआ है। बस मेरे लिए इन दो जानवरों की बोलियां सीख लेना ही बहुत है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जा, आज से इन दोनों हैवानों की बोली का फन मैंने खुदावंद आलम के हुक्म से तुझे अता किया। वो नौजवान खुशी खुशी घर आ गया और अगले रोज अपने पालतू जानवरों की बातें सुनने के लिए दरवाजे के करीब खड़ा हो गया। थोड़ी देर बाद घर में काम करने वाली खातिमा हाथ में एक कपड़ा लिए दरवाजे पर आई तो उसमें रात का बचा खुचा रोटी का एक टुकड़ा था। वो खादिमा ने बाहर फेंक दिया। उसी वक्त मुर्ग फड़फड़ाता हुआ आया और वो रोटी का टुकड़ा उठाकर अपनी चोंच में दबा लिया। पहरा देने वाले कुत्ते ने ये देखकर मुर्ग से कहा, तू बड़ा लालची है, दाना दुनका भी चुग कर अपना पेट भर सकता है। बासी रोटी का ये टुकड़ा हमारे हिस्से का था, वो भी तूने उचक लिया। मुर्ग ने कुत्ते का शिकवा सुना तो कहा, इस बासी रोटी का रंज न कर, जरा सब्र से काम ले, खुदा ने तेरे लिए बेहतरीन नेमत मुकर्रर की है। कल हमारे मालिक का चहेता घोड़ा मरने वाला है, उसका गोश्त पेट भर कर खाना, यूं खुदा तुझे बेकोशिश और बेमुशक्कत रिस्क अता करेगा। उस नौजवान ने मुर्ग की बात सुनते ही थान पर से घोड़ा खोला, बाजार में ले जाकर उसके दाम खड़े किए और खुशी खुशी घर वापिस आया। अगले रोज सुबह फिर खादिमा ने दस्तरख्वान झाड़ा तो रोटी का टुकड़ा जमीन पर गिरा। मुर्ग फिर उचक कर ले गया और कुत्ता मुंह देखता रह गया।
آخر اس نے مدک سے کہا کہ تو بڑا چالاک اور فریبی ہے، تو نے کل کہا تھا کہ آقا کا گھوڑا مر جائے گا اور مجھے پیٹ بھر کے کھانے کو ملے گا، اب بتا گھوڑا کہاں مرا؟ آقا نے تو اسے لے جا کر بازار میں بیچ ڈالا، معلوم ہوتا ہے کہ تو ازلی کا جھوٹا ہے، سچائی تیرے مقدر میں نہیں ہے۔ ملک جھوٹا نہیں بڑا باخبر تھا، اس نے جواب دیا، تو خواہ خواہ ہی غصہ کرتا ہے، گھوڑا تو مرنے ہی والا تھا، وہ دوسری جگہ جا کر مر گیا، ہمارا آقا گھوڑا بیچ کر ہی نقصان سے تو بچ گیا اور بظاہر اپنا نقصان دوسرے کی گردن پر ڈال دیا، لیکن فکر نہ کر، کل اس کا اونٹ مر جائے گا، تیری پانچوں انگلیاں گھی میں ہوں گی۔ نوجوان نے جب دونوں جانوروں کی گفتگو سنی تو فوراً اونٹ کو بھی بازار لے جا کر فروخت کر دیا۔ جانور کے مرنے کے صدمے اور رقم کے نقصان سے چھٹکارا پا کر دل میں خوش تھا کہ ان جانوروں کی بولیاں سیکھ کر فائدے ہی میں رہا ہوں۔ حضرت موسیٰ نے ڈرایا تھا کہ ہزاروں آفتوں میں پھنس جاؤ گے، ابھی تک تو کوئی آفت نہیں آئی۔ تیسرے دن کتے نے گھرا کر مدک سے کہا، اس زمانے بھر کے جھوٹے، کب تک کاٹ کی ہانڈی آگ پر چڑھائے گا؟ تو بڑا ہی فریبی نکلا، آخر تجھے جھوٹ بولنے میں کیا مزہ آتا ہے؟ ملک نے کتے کی یہ جھاڑ سن کر کہا، میں جھوٹ نہیں بولتا۔ مالک نے اونٹ کو بھی بیچ ڈالا اور پیسے جیب میں رکھے۔ اب وہ اونٹ جس بد نصیب نے خریدا تھا اس کے گھر جا کر مر گیا۔ بہرحال تو غم نہ کر، کل ہمارے مالک کا غلام مرے گا۔ غلام کے مرنے کے بعد آقا فقیروں کو روٹیاں اور گوشت بانٹے گا، پھر تیرے مزے ہی مزے ہوں گے، لے اب خوش ہو جا۔ ملک کی یہ بات سنتے ہی نوجوان نے غلام کو بھی ایک شخص کے ہاتھ اچھی قیمت پر بیچ دیا اور اس نقصان سے بچ کر جی میں بہت خوش ہوا۔ اس نے دل میں کہا کہ خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے مجھے 3 حادثوں سے بال بال بچا لیا، اگر کتا اور ملک کی بولیاں مجھے نہ آتی تو بڑا بھاری نقصان اٹھانا پڑتا۔ چوتھے دن کتے نے ملک کو لال آنکھیں نکال کر کہا، او جھوٹوں کے بادشاہ، تو نے یہ بھی سوچا کہ تیرا جھوٹ کب تک چلے گا؟ تو کہتا تھا کہ غلام مرے گا اور اس کے مرنے پر ہمارا آقا فقیروں میں گوشت اور روٹیاں بانٹے گا، غلام کہاں مرا؟ ملک نے جواب دیا، باخدا میں سچ کہتا ہوں، آقا اگر اس غلام کو نہ بیچتا تو وہ اس مکان میں مرتا۔ بہرحال جس نے اسے خریدا اب اپنے نصیب کو رو رہا ہوگا، کیونکہ غلام اس کے گھر جاتے ہی اگلے روز مر گیا اور بیچارے خریدار کی رقم برباد ہوئی۔ لیکن اب تو خوش ہو جا کہ خود کل ہمارے آقا کی باری آ گئی، کل یہ یقیناً مر جائے گا، اب دیکھتا ہوں کہ وہ اپنے آپ کو موت کے فرشتے سے کیوں کر بچائے گا۔ کاش وہ بے وقوف سمجھتا کہ ایک نقصان سینکڑوں نقصانوں کا صدقہ ہوتا ہے۔ یاد رکھو، مال کا ضیاع جان کا صدقہ ہے۔ دنیاوی معاملات میں انسان بعض اوقات زر و مال خرچ کر کے اپنی جان بچا لیتا ہے، لیکن افسوس کہ قدرت الہی کے رازوں سے بے خبر ہے، یہاں اپنا مال بچانے کی کوشش کرتا ہے اور نہیں جانتا کہ وہی مال اگر اپنی ذات پر صدقہ کرے تو نقصان فائدہ بن جائے گا۔ خیر اب تو قصہ ہی تمام ہو جائے گا۔ آج ہمارا آقا سوئے عدم روانہ ہو جائے گا، پھر اس کے رشتہ دار گائے ذبح کریں گے اور دیگیں چڑھیں گی، فقیر اور محتاجوں کا ہجوم ہوگا، روٹیوں کے ٹکڑوں اور ہڈیاں بوٹیاں اس کثرت سے تجھے کھانے کو ملیں گی کہ جی بھر جائے گا۔ گھوڑا، اونٹ اور غلام کی موت ہمارے بے وقوف اور مغرور آقا کی جان کا بدلہ تھا۔ مال کے نقصان اور اس کے رنج کے علم سے تو محفوظ رہا، لیکن اپنی جان گنوا دی۔ آقا نے ملک کی زبانی اپنے مرنے کی خبر سنی، پاؤں تلے زمین نکل گئی، ہاتھ پاؤں میں دم نہ رہا، گرتا پڑتا بدحواس حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور ساری داستان سنا کر فریاد کی، اے خدا کے سچے نبی، مجھے ملک الموت کے پنجے سے بچا لیجئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، ارے احمق، اس میں ڈرنے کی کیا بات ہے؟ فوراً بازار جا اور اپنے آپ کو بھی بیچ ڈال، تو اس کام میں بڑا ماہر ہے، اس مرتبہ بھی اپنا نقصان کسی اور کے سر ڈال دے اور خود کو بیچ کر جو مال ملے وہ اپنے خزانے میں بھر لے۔ اس نوجوان نے پھر منت سماجت شروع کر دی، اس قدر رویا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس پر ترس آیا۔ ارشاد ہوا، اے نوجوان، اب تو تیر کمان سے نکل چکا ہے اور نکلا ہوا تیر کبھی واپس نہیں آتا۔ ہاں، بارگاہ الہی میں تیرے لیے دعا کرتا ہوں،
جب تیری روح بدن کا ساتھ چھوڑے تو ایمان کی دولت تجھے نصیب ہو، زندہ وہی ہے جو ایمان سلامت لے جائے۔ ابھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بات بھی پوری نہیں کی تھی کہ نوجوان کا دل گھبرانے لگا، ہاتھ پاؤں سن ہونے لگے۔ یکایک اسے خون کی ایک قے آئی۔ وہ قے ہیضے کی نہ تھی، موت کی تھی۔ اسی وقت 4 آدمی اسے کندھوں پر لاد کر گھر لے گئے۔ اپنے مکان تک پہنچتے پہنچتے اس کی زبان بند ہو گئی، آنکھوں کی پتلیاں پھر گئیں، کانوں کی لویں مڑ گئیں۔ آخر کار اس نے ایک ہچکی لی اور اپنی جان جانے آفرین کو سونپ دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو خبر ملی تو انہوں نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے بلند کیا، اے اللہ اسے ایمان کی دولت نصیب فرما، اپنی شان کریمی کے صدقے میں اسے بخش دے۔ ہر چند کہ اس نے گستاخی اور ضد کی ہے، وہ نادان تھا، اس پر رحم فرما۔ معزز سامعین، خداوند عالم نے جو چیزیں انسانوں سے پوشیدہ رکھی ہیں اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے۔ بعض اوقات انسان قدرت کے فیصلوں کو چیلنج کرتا ہے اور نقصان اٹھاتا ہے۔ اس پروردگار نے جو ہمارے لیے مقرر کر رکھا ہے اسی میں بہتری ہے۔ ہمیں قدرت کے فیصلوں میں دخل اندازی نہیں کرنا چاہیے ورنہ نقصان ہوگا۔